نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی ہے، یہ صرف حکومت کی کامیابی ہے، یہ آپ کی کامیابی ہے، یہ آپ کی جیت ہے، یہ سندھ کے خواتین کے، پاکستان کے خواتین کی جیت ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کچھ نہیں کیا، ان کو میرا جواب پاکستان کی غریب خواتین ہے جو آج اپنے پیروں پر کھڑی ہیں۔ بلاول بھٹو کا تقریب سے خطاب، بولے پیپلز پارٹی کا غربت مٹاؤ پروگرام پورے سندھ میں پھیل رہا ہے۔ پروگرام سے بے نظیر کا نام ہٹا کر احساس احساس کہا جا رہا ہے، یہ احساس کے نام پر مذاق ہے۔ خواتین کے دلوں سے بے نظیر کا نام کیسے ختم کریں گے؟ کوٹ لکھپت جیل میں قید سابق وزیراعظم نواز شریف سے مریم نواز کی ملاقات، باپ نے بیٹی کو 19 جولائی کو عدالت میں پیش ہونے کا مشورہ دے دیا، کہا ہم قانون اور عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، لیگی رہنماؤں کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، باپ بیٹی کی مزید ویڈیوز منظر عام پر لانے پر بھی مشاورت۔ چیئرمین سینٹ کے لیے امیدوار کا نام فائنل ہو گیا، رہبر کمیٹی کے اجلاس میں اپوزیشن کا میر حاصل بزنجو کے نام پر اتفاق، میر حاصل بزنجو کا نام نواز شریف اور مریم نواز کی ملاقات میں فائنل ہوا۔ مریم نواز نے شاہد حقان عباسی کو فون کر کے نواز شریف کے فیصلے سے متعلق آگاہ کیا۔ مرید عباس اور خیزر کی موت کی وجہ کیا بنی، سما انویسٹیگیشن ٹیم نے پتہ لگا لیا، عاطف زمان اور میڈیا پرسنز کے درمیان ہمایوں قیصر مڈل مین تھا، اس کے کاروبار میں پیسے ہمایوں نے لگوائے، ہمایوں قیصر کا بیرون ملک منتقلی کا اعلان تنازع کی وجہ بن گیا، کئی افراد نے انویسٹمنٹ واپس لینے کا فیصلہ کیا۔ ٹی وی اینکر مدثر اقبال، عینی شاہد، عمر ریحان سمیت 6 افراد کے بیانات ریکارڈ۔ متاثرین کا کہنا ہے کچھ سال پہلے عاطف زمان کے پاس انویسٹمنٹ کی گزشتہ 3 ماہ سے ادائیگی نہیں ہو رہی تھی، عاطف پیسے دینے میں ٹال مٹول کر رہا تھا۔ ٹی وی اینکر مرید عباس اور خضر کے قتل کیس میں نیا موڑ، ملزم عاطف زمان کے خلاف غیر قانونی اسلحہ رکھنے کا مقدمہ درج، اس کے بھائی عادل زمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کے چھاپے جاری، ملزم عاطف کے والد نے قانونی کارروائی کے لیے وکیل سے رجوع کر لیا۔ وکیل کے مطابق والد کا کہنا ہے کہ عاطف کو 6 روز پہلے 5 سے 6 افراد نے اغوا کیا، میڈیا پر چلنے والی خبریں غلط ہیں، عاطف سے ملوں گا تو حقیقت پتہ چلے گی۔ 6 دن پہلے عاطف اغوا ہو گیا تھا، اس میں 5 سے 6 لوگ ملوث سے اغوا کرنے میں، وہاں بھی تاوان دے کے آیا، یہ اغوا کاروں میں یہی اس کے 4-5 دوست جو ہے ان کے نام آ رہے ہیں۔ صادق آباد میں اکبر ایکسپریس مال گاڑی سے ٹکرا گئی، 6 بوگیاں الٹ گئیں، ٹرین کا انجن اور بوگیاں تباہ، مرنے والوں کی تعداد 18 ہو گئی، 84 زخمی اسپتال منتقل۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق حادثہ سگنل والے کی غفلت کی وجہ سے پیش آیا، وزیر ریلوے نے ٹرین حادثے کی ذمہ داری تو قبول کی لیکن ساتھ ہی سارا ملبہ پچھلی حکومت پر ڈال دیا۔ میں اب کیا کر سکتا ہوں، میں اس کی ذمہ داری لیتا ہوں کیونکہ میں ریلوے کا وزیر ہوں۔ میں نے کوئی ریلوے میں وہ کام نہیں کیا جو پہلے ہو رہا تھا، میں نے نہ ان کا کوئی فیتا کاٹا، 1 روپے کی پرچیز نہیں کی۔ حسن عبدال میں بس کھائی میں گر گئے، 3 خواتین اور بچے سمیت 13 افراد جان بحق، 26 زخمی، ٹیکسلا اسپتال منتقل کر دیا گیا، کئی کی حالت نازک۔ بس سوات سے لاہور جا رہی تھی، ڈرائیور مسلسل فون پہ بات کر رہا تھا جس کی وجہ سے حادثہ پیش آیا۔ تاجر برادری کے ہڑتال کرنے کا جواز نہیں، کمپیوٹرائزڈ شناختی کارڈ کی شرط ختم کرنا ہی واحد مطالبہ ہے، وزیراعظم کہیں گے تو شرط کو ختم کر دیں گے۔ چیئرمین ایف بی آر شبر زیدی کہتے ہیں بے نامی جائیداد والوں کو سیکشن 114 کے تحت نوٹس ہوگا۔ پیراگون ہاؤسنگ کیس، مسلم ایک نون کے اراکین اسمبلی خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق کے جوڈیشل ریمانڈ میں 5 روز کی توسیع، سعد رفیق کی تنقید، کہا پاکستان میں ریموٹ کنٹرول جمہوریت نہیں چل سکتی، مکالمے اور مفاہمت کی ہر پالیسی کو این آر او سمجھا گیا۔ دیکھیں ریموٹ کنٹرول ڈیموکریسی پاکستان میں نہیں چل سکتی، یہ 4-5 بار کوشش کی گئی ہے لیکن ہر بار فیل ہوئی ہے، اس کے نتیجے میں ملک کو ناقابل تلافی نقصان ہوا ہے۔ پہلے بھی لالی پاپ دیا گیا، اب نہیں اٹھیں گے، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ ہمارے مطالبات پورے کریں، پریس کلب پر نرسز کے احتجاج کا 8واں روز، نرسز کا دھرنا جاری۔
पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बादल बरस पड़े, बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। बालाई इलाकों में मजीद बारिश की पेशगोई, अगले हफ्ते मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिशों का इम्कान। नदी नालों में तुगयानी का खदशा, महकमे मौसमियात ने खबर दे दी। चेयरमैन फ्लड कमीशन अहमद कमाल की नया दिन में गुफ्तगू, बोले गर्मी की वजह से ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं, मानसून के बाद खुश्क साली का सीजन होगा।